لا إله إلا الله وحده لا شريك له. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امید کرتا ہوں سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، آج ہم اشرفی نماز سے کلمہ توحید پڑھنے جا رہے ہیں۔ پڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کلمہ توحید، لا الہ، لا الہ الا اللہ، الا اللہ، اللہ کلام موٹا پڑھیں گے، الا اللہ وحدہ، وحدہ، وحدہ لا شریک له، لا شریک له، له الملک، له الملک وله الحمد، وله الحمد يحيي ويميت، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، وهو حي لا يموت أبدا أبدا، أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام، ذو الجلال والإكرام بيده الخير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، کمنٹس میں ہماری حوصلہ افزائی کریں اور ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اگر آپ آن لائن قرآن مجید اور اسلام کی بنیادی باتیں سیکھنے کے خواہش مند ہیں، ڈسکرپشن میں ہمارا نمبر دیا گیا ہے، ہمارے ساتھ رابطہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔